साबित कहते मैं दरवाजे पे बैठा रहता था, कई दफ़ा थक जाता था तो फिर मैं लेट जाता था, और उनके दरवाज़ा सहरा में खुलता था। कई दफ़ा ठंडी हवाएं मदीने को चूम के जब गुजरती थी तो रेत भी उड़ के मेरे बालों में पड़ जाती थी, पर मैं लेटा रहता था, खटखटाता नहीं था। क्यों? इसलिए कि मैं आया हूँ साइल बन के, मैं आया हूँ शागिर्द बन के, मुझे तकलीफ नहीं देनी। वो जब मर्जी से बाहर आएंगे तो उन्हें कहूँगा मुझे मदीने वाले की हदीसें सुना दें। वो मर्जी से आते तो मैं सीखता। एक दफ़ा आला हज़रत ने लिखा, एक दफ़ा हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घोड़े पे जा रहे थे, आगे से हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास आ गए। तो वो रूटीन में जा रहे हैं, कोई ज़रूरत नहीं। बाज़ लोग कहते हैं ना जी क्या ज़रूरत है जूते उठाने की, क्या ज़रूरत है फलां। वो रूटीन में जा रहे हैं और घोड़े पे बैठे हैं, लगाम उन्होंने थामी, लेकिन सामने से शागिर्द आ गया, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास आ गए, दौड़ के जाके उस्ताद जी के घोड़े की लगाम पकड़ ली। नहीं समझ आई आपकी बात? यानी एक तो ये ना कि उस्ताद को ज़रूरत है तो उस्ताद ने आवाज़ दी तो खिदमत करी, एक ये कि खुद ब खुद जाहिर किया ये मेरे उस्ताद हैं, यानी एलानिया बताया कि ये मेरे। दौड़ के जाके घोड़े की लगाम थाम ली। हज़रत ज़ैद बिन साबित कहने लगे ये आप क्या कर रहे हैं, आप मेहरबानी करें, आप हुजूर के चचा के साहिबजादे हैं, आप बड़ी एजाज़ वाले ख़ानदान से ताल्लुक़। तो ज़ैद बिन साबित कहने लगे हमें सिखाया गया है कि हमने उलमा की इज़्ज़त करनी है। जब उन्होंने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहने लगे हमने सिखाया गया है कि हमने उलमा की इज़्ज़त करनी है, जब ये कहा तो जनाब ज़ैद बिन साबित घोड़े से नीचे उतरे और जनाब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास का हाथ पकड़ के चूम लिया। वो कहने लगे उस्ताद जी ये क्या है? फरमाने लगे हमें भी सिखाया गया है कि ख़ानदान रसूल की इज़्ज़त करनी है, ये हमें भी सिखाया गया। आप एक दूसरे को एहतराम देंगे तो छोटे नहीं हो जाएंगे, आप छोटे नहीं हो जाएंगे, आप बड़े रहेंगे, इससे कोई कमज़ोरी वाक़या नहीं होगी। आप इकराम करना शुरू करें, मुस्बत ज़हन बनाएं, लोगों की अच्छाइयाँ उनका जिक्र करें और अदब करें। अदब आपको बड़ा करेगा, अदब आपको जानदार कर देगा। आप यकीन करें, मैं कुछ अर्सा पहले लाहौर में एक महफिल में हाजिर हुआ तो वहाँ बहुत सारे लोग मिले। एक क्लीन शेव साहब थे, बिल्कुल धावा तो मेरा ही है ना कि पगड़ी दाढ़ी वाला मैं हूँ तो कब्ज़ा मेरा ही है, मिंबर पे भी इश्क पे भी, मैं देता तो नहीं किसी को थोड़ा सा भी। तो क्लीन शेव आदमी मिला तो उसका लबोला जब बड़ा अदब वाला, बड़ा मुअद्दब। मैंने कहा नहीं और ना मैं इस काबिल हूँ, खुद ही वो मेरे से आगे नहीं चले। और उन्होंने कहा जी, मैंने कहा क्या शेड्यूल है? कहने लगे शेड्यूल तो आपका है, हुक्म जो करेंगे वो हो जाएगा, हम तो हमारा क्या जुर्रत है अल्लाह के किसी बंदे से ऐसा। तो मुझे अच्छा लगा जो उस बंदे का अंदाज़ था। मैंने उनसे सारे मजमे में से उनसे मैंने पूछा आप किसके मुरीद हैं? तो बाकी लोगों ने, उन्होंने मुझे बताया मैं फ़लाँ बुज़ुर्ग से मेरा आना जाना है। तो बाकी लोग मुझसे कहने लगे कि हमें क्यों नहीं पूछा? तो मैंने कहा आप बात को समझे नहीं, जहाँ से खुशबू आएगी उसी को पूछा जाएगा ना कि तू किस दरख्त का फल है। तो यहाँ से खुशबू आई है, समझ आई है कि नहीं किसी के निगाह ने ना इसे तराशा है, ये किसी के यहाँ बैठता है, किसी के यहाँ उठता है, यानी इसकी आंखें इसलिए भरी हुई हैं कि इसने कहीं बैठ के को 2-4 जाम पिए हैं, इसने कहीं बैठ के ना कुछ सीखा है, कुछ अल्लाह अल्लाह तो वो नज़र आ रहा। मतलब ये कि आपको वो क्या कहते हैं पंजाबी में कि पूरी देग नहीं चखी जाती, 2 दाने चख के पता चल जाता है बाकी देग किस तरह की है। और मेरे अजीज समझ लो, अच्छे तरीके से अदब करें। सहाबा किराम अली मुरिदवान ने जो हुजूर से बड़ा फैज़ ले लिया ना, बड़ा फैज़ लिया, तो वो उन्होंने अदब करके लिया, उन्होंने हुजूर का अदब किया। आप यकीन करें बड़े बड़े जो तगड़े लोग थे जब हुजूर की बारगाह में आते थे वो सिमट जाते थे। हमारे यहाँ लोग कहते हैं फलाने बुजुर्ग से मेरा बड़ा दोस्ताना है जी। अच्छा जी, क्या दोस्ताना है आपका? कहते मैं जो मर्जी, मेरे पास नंबर है अभी फ़ोन कर लूँगा। ये कोई कमाल तो नहीं ना भाई? अगर किसी वक्त को बंदा मेहरबानी कर दे तो ये तो उसकी मेहरबानी है, ये उसकी मेहरबानी है। ये आप क्यों बीच में अपने आप को इतना स्मार्ट कर रहे हैं? मौला अली शेर खुदा, अब मेरी बात पे तवज्जो करें जी, अल्लाह जज़ा दे। मौला कायनात हज़रत अली उल मुर्तज़ा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور نہ حضرت مولا علی کے ناز اٹھایا کرتے تھے، یعنی حضرت علی گھر سے ناراض ہو کے چلے گئے بچپن میں، تو آپ کی والدہ انتظار کر رہی تھیں، یعنی ایک روایت میں ہے کہ سیدہ فاطمہ شادی ہو چکی تھی، وہ انتظار کر رہی تھی کہ حضور آئیں گے تو کہیں گے کہ علی ناراض ہو گئے، منا کے لائیے۔ تو یعنی نبی پاک خود تشریف لے گئے، حضرت مولا علی شیر خدا خانہ کعبہ کے پاس زمین پر لیٹے ہوئے، ناراض ہیں، تو فرمایا قم یا ابا تراب، اٹھو مٹی والے، یعنی سارے کپڑوں کو مٹی لگ گئی۔ حضرت مولا علی سے کوئی پوچھتا تھا نام کیا، تو فرماتے تھے وہی نام ہے جو مدینے والے نے رکھ دیا ہے۔ ابو تراب کنیت انہوں نے پسند کر لی۔ حضور ناز اٹھاتے، حضور بار بار فرماتے جس کا میں مولا اس کے علی بھی۔ حضور نے فرمایا کہ یہ میرا دنیا میں بھی بھائی ہے، میرا آخرت میں بھی بھائی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ میرے لیے اسی طرح ہے جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے جناب ہارون علیہ السلام تھے۔ بڑی باتیں حضور نے ان کے لیے کی، ایک نہیں کی۔ فضائل میں شاید سب سے زیادہ حدیثیں مولا علی کے لیے آئی ہوں، لیکن حضرت علی نے ایک دفعہ بھی نہیں کہا کہ جیسے میں کہوں حضور ویسے ہی کر لیتے۔ آپ میری بات کو سمجھیں، بزرگ مثالیں دیتے ہیں، میں نہیں دیتا، وہ دیتے ہیں، تو کسی بزرگ کا نام لے کے تو کوئی مثال دے لینی چاہیے نا۔ آپ ناراض تو نہیں؟ اللہ آپ کو ہاں نا تھوڑا تھوڑا مسکرا ہی دیں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ ہاں میں پیر بھارت شاہ صاحب کا ایک فکرہ ہے، میرا نہیں ان کا ہے، تو انہوں نے سمجھانے کے لیے مثال دیا ہے، ورنہ میں ان لوگوں کے نام اکثر نہیں لیتا۔ پیر صاحب کہتے ہیں کہ ہیر ہس بولے تے دی مہربانی نہیں تے رانجے تے لاڈ ہی لڈاونے، اگر وہ کبھی مسکرا دے تو یہ تو اس کی مہربانی ہے نا، یعنی اگر محبوب کبھی کرم فرمائے تو اس کی، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ بندہ چوڑا ہو جائے، میری بڑی مانتے ہیں، یہ کیا کمال ہوا، یہ کوئی بات ہے؟ کئی سنگی آتے ہیں نا جی، تو سنگیوں کو لوگ تھوڑا سا خراب بھی کرتے ہیں۔ میرے ایک دوست ہیں، تو کیونکہ ہمارا طریقت کا تھوڑا سلسلہ ہے تو ٹائم کچھ لینا تھا، انہوں نے، مشکل ہو جاتی ہے میرے لیے بڑی بڑی، ایک ایک دن میں کئی جگہ، اور اب تو سفر نے بیمار کر دیا، تو آئے کہنے لگے حضرت صاحب وہ ٹائم فلانی جگہ دے دیں۔ میں نے کہا یار یہ ڈائری ہے، بڑی مشکل ہے، وقت ہوتا تو ضرور حاضر کرتے۔ تو مجھے کہنے لگے کہ مینوں بندے کہنے تیرے پیر تیری اینی گل بھی نہیں مندے۔ میں کہ انہوں نے آکھی پیراں نوں منائی دی نہیں، پیراں دی تے منی دی ہے، تینوں انہاں غلط مشورہ دیتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ پیر صاحب میری ادھری بات بھی نہیں مانتے؟ پیراں تو یہ نا میں جو بات سمجھانے لگا ہوں اس پر آپ نے غور کرنا ہے، یعنی حضور نے کھل کے پیار کیا مولا علی سے، یعنی حد کر دی، فرمایا میں اسی کا مولا ہوں جس کے علی مولا ہے، ختم ہو گئی بات۔ لیکن حضرت علی کیا فرماتے ہیں، یہ آپ کو مشکات میں حدیث ملے گی اور آپ حیران ہو جائیں گے، یعنی بچپن میں ساتھ ہیں، پہلے حضور ان کے گھر رہتے تھے، پھر یہ محبوب کی بارگاہ میں رہنے لگے، اور حضور نے لاڈ لڈائے، پیار کیا، بڑی محبت فرمائی۔ حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں مجھے اگر حضور سے کوئی سوال پوچھنا ہوتا، ان کا ادب نہیں ٹوٹا کہ میں فرینک ہو گیا ہوں، میں جو مرضی کروں، نہ فرماتے ہیں مجھے اگر حضور سے کوئی سوال پوچھنا ہوتا، گھنٹوں نہیں، دنوں نہیں، فرماتے ہیں میں ہفتوں انتظار کرتا، جرت نہیں ہوتی تھی سونے سے پوچھنے، میرا دل کرتا تھا کوئی اور ہی آئے اور جو میں نے پوچھنا ہے وہ پوچھ لے، ساتھ میرا بھی کام بن جائے، جرت نہیں، میں کس طرح کر کے سوال پوچھوں، میری طبیعت نہیں مانتی، حضور کی بارگاہ میں عرض کروں، نہ اے پائے نظر ہوش میں آ، یہ قوے نبی ہے، آنکھوں سے بھی چلنا یہاں بے ادبی ہے۔ اور حضرت سیالوی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ میں نے تو باب جبریل کے بالکل پاس حضرت جبریل کو کھڑے دیکھا ہے، اور وہ وہاں باتیں کر رہے تھے، تو عالم تخیل کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں باتیں بھی آہستہ آہستہ کر رہے تھے، اونچا نہیں، باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے، فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا۔ آپ نے دیکھا ہے نا باب بقی کے ساتھ باب جبریل ہے، جب حاضری دے کے نکلتے ہیں، کہتے وہاں کھڑے تھے حضرت جبریل اور آہستہ آہستہ بول رہے تھے، اپنے تصور میں اللہ والے بات کرتے ہیں، کہتے ہیں باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا، یعنی کہتے ہیں میں نے ان سے پوچھا یہاں کیا کر رہے ہو، تو کہنے لگے دستک دینے آیا ہوں۔
تو میں نے کہا دیں پھر، تو حضرت جبریل کہنے لگے دے دی ہے، تو میں نے کہا میں نے تو نہیں دیکھا، تو وہ کہنے لگے میں نے پلکوں سے دی ہے، حضور کا دروازہ ہے تو میں نے ہاتھوں سے نہیں دی۔ باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا، اور لوگوں ہم نے پلکوں سے درے یار پہ دستک دی ہے۔ ہمارا درد سمجھو، ہماری کیفیت سمجھو، ہمارے عشق کا ماحول سمجھو۔ باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا، ہم نے پلکوں سے درے یار پہ دستک دی ہے، کیونکہ ذرا آواز اونچی ہوئی تو عمر کا سرمایا گیا۔ ہم نے بڑے دھیرے انداز میں اور پلکوں سے، پلکوں کا کوئی بوجھ نہیں ہوتا، دستک دیں تو آواز۔ مولا علی کہتے ہیں میں مہینوں انتظار کرتا تھا کوئی بندہ آئے وہ سونے سے پوچھ لے مجھے۔ حضرت عمر یعنی بندہ تگڑا اتنا ہے کہ کیسر و کسرا کے بادشاہ کہنا عمر میٹنگ کرنی ہے تو عمر کہتے دوڑ جاؤ، ٹائم کوئی نہیں، بھاگو۔ یعنی صحابہ کرام اکٹھے ہو کے مشورہ کر رہے ہیں کہ عمر کو کہنا ہے کرتا پرانا ہو گیا، کرتا ہی نیا لے لے۔ جب سارا مشورہ طے ہو گیا تو ایک صحابی کہنے لگے ٹھیک ہے تم نے جو صلاح کر لی ہے، پر اس شیر سے بات کس نے کرنی ہے، بندہ بھی تو بتا۔ اتنا تگڑا کوئی بات نہ کر سکے، کسی کی طاقت نہیں۔ ایک دفعہ آپ اپنے دور خلافت میں مکہ مکرمہ گئے تو پتہ چلا کہ ایک سردار نے نا اپنی گلی میں کچھ پتھر رکھ کے جگہ بنا لی ہے۔ ہم بنا لیتے ہیں نا تھڑی، یعنی میری موٹر سائیکل گزرے باقی بے شک کوئی بندہ نہ گزرے، موٹر سائیکل اندر جانی چاہیے، باقی سارا تباہ ہو جائے وہ ہمیں اس سے غرض ہے۔ حالانکہ موٹر سائیکل تو اٹھا کے بھی گزار لیتا ہے بندہ، لیکن لوگوں کے رستے کی ہم آسانی، ناراض تو نہیں ہو جائیں گے آپ لوگ کہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں میں چھڑی یہ 5 فٹ گلی تو نہیں تھی نہ چھڑنی جی، کسی نے لنگر نہیں سی دینا تو نہیں چھوڑنی تھی، پھر اس پہ پورا قبضہ کرنا تھا، چھوڑ دیا تو اب وہ پبلک پراپرٹی ہو گئی۔ اب آپ اس پہ کوئی اس طرح کا نہ رویہ اختیار کریں تو مہربانی فرمائیں۔ تو ایک سردار نے گلی میں روڑے رکھ لیے تھے، کوئی رستہ بنا لیا تھا، تو جناب عمر نے، وہ بھی بزرگ تھے اور صحابی تھے، ان کو بلا کے کہا کہ رکھے آپ نے تو اٹھائیں گے بھی آپ، لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں۔ یعنی حضرت عمر فاروق کا جاہ و جلال اور حضور کا ان سے پیار، فرمایا جس گلی سے میرا عمر گزرے شیطان تو ویسے ہی رستہ بدل جاتا ہے۔ یعنی اتنی شان ہے، میں ادھر جانا نہیں چاہتا حضور نے، لیکن اس بندے کا ادب کیا ہے حضور کے ساتھ، تعلق کیا ہے، غلامی کس طرح کی ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آئے، ایک گلی سے گزرے تو گلی میں پرنالہ تھا، تو کچے مکان ہوتے تھے جب تک، تو پرنالے جب بہتے تھے تو نیرا پانی نہیں آتا تھا، ساتھ مٹی بھی آتی، کپڑے بھر جاتے تھے نیچے سے گزرنے والے۔ اب کچا مکان، مٹی بھی ساتھ آئی، تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے، آپ کے کپڑوں پر نا وہ مٹی پڑی، بہت بڑی وجہ تھی، گزر رہے ہیں نماز کے لیے، فوراً خیال آیا کہ یہ تو نمازیوں کے کپڑوں پہ بھی پڑتی ہوگی، اس گلی سے نمازی گزرتے ہیں، اور جب معلومات کی تو کچھ نمازیوں کا علم بھی ہو گیا کہ وہ تکلیف میں ہے، یہاں سے لوگ گزرتے ہیں۔ جناب عمر فاروق، اب جو بندہ شیطان کو بھی دوڑے لگوا دے، اس بندے کے جاہو جلال کا کیا کہنا۔ سیدنا فاروق اعظم جھٹ پٹ اوپر ہوئے، ایک شخص کی مدد سے پرنالہ کھیڑ دیا، فرمایا جو گھر والا ہے اسے کہنا دوسری طرف لگائے، لوگوں کو تکلیف ہوتی۔ حضرت عمر چلے گئے، گھر کس کا تھا؟ حضور کے چچا حضرت عباس کا۔ حضرت عباس گھر آئے، لوگوں نے کہا کہ وہ حضرت عمر نے تو کھیڑ دیا پرنالہ، تو آپ فرمانے لگے کوئی مسئلہ نہیں، لگائے گا بھی عمر ہی۔ ہم نے کہا جناب حضرت عمر کی بات ہو رہی ہے، فاروق اعظم، فرمایا وہی لگائیں گے، کہ یہ ہو نہیں سکتا۔ اور یہ کہ انہوں نے لوگوں کی دقت کو دیکھ کر، مشقت میں تھے لوگ تو اتارا، وہ کیسے لگائیں گے؟ فرمایا تم دیکھ لینا، وہ لگائیں گے۔ حضرت عباس مسجد گئے، فرمایا آپ نے پرنالہ اکھیڑا ہے، تو جناب عمر نے ساری وجوہات بیان کی پورے جاہ و جلال میں، فرمایا لوگوں کے کپڑوں پہ مٹی ڈلتی تھی، میرے اپنے ڈلی ہے، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ رستے میں پرنالہ، اور پھر لوگ سارے اس سے پریشان ہیں، تو اب
अबू तुराब कुनियत उन्होंने पसंद कर ली। हुजूर नाज उठाते, हुजूर बार बार फरमाते जिसका मैं मौला उसके अली भी। हुजूर ने फरमाया कि ये मेरा दुनिया में भी भाई है, मेरा आखिरत में भी भाई है। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के बारे में इरशाद फरमाया कि ये मेरे लिए उसी तरह है जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जनाब हारून अलैहिस्सलाम थे। बड़ी बातें हुजूर ने उनके लिए की, एक नहीं की। फ़ज़ाइल में शायद सबसे ज़्यादा हदीसें मौला अली के लिए आई हों, लेकिन हज़रत अली ने एक दफ़ा भी नहीं कहा कि जैसे मैं कहूँ हुजूर वैसे ही कर लो। आप मेरी बात को समझो। बुज़ुर्ग मिसालें देते हैं, मैं नहीं देता, वो देते हैं। तो किसी बुज़ुर्ग का नाम लेके तो कोई मिसाल दे लेनी चाहिए ना। आप नाराज़ तो नहीं? अल्लाह को हाँ ना थोड़ा थोड़ा मुस्कुरा ही दें ताकि मुझे पता चले कि हाँ मैं फरमा। पीर भारत शाह साहब का एक फ़िक्र है, मेरा नहीं उनका है, तो उन्होंने समझाने के लिए मिसाल दिया है, वरना मैं इन लोगों के नाम अक्सर नहीं लेता। पीर साहब कहते हैं कि हीर हस बोले तो ओदी मेहरबानी, नहीं तो रांझे ते लाड ही लडावने। अगर वो कभी मुस्कुरा दे तो ये तो उसकी मेहरबानी है ना। यानी अगर महबूब कभी करम फरमाए तो उसकी, अब इसका मतलब ये है कि बंदा चौड़ा हो जाए तो मेरी बड़ी मानते हैं, ये क्या कमाल हुआ, ये कोई बात है। कई संगी आते हैं ना जी, तो संगियों को लोग थोड़ा सा ख़राब भी करते हैं। मेरे एक दोस्त हैं, तो क्योंकि हमारा तरीक़त का थोड़ा सिलसिला है तो टाइम कुछ लेना था, उन्होंने मुश्किल हो जाती है मेरे लिए बड़ी बड़ी, एक एक दिन में कई कई जगह, और अब तो सफ़र ने बीमार कर दिया। तो आए कहने लगे हज़रत साहब वो टाइम फलानी जगह दे दें। मैंने कहा यार ये डायरी है, बड़ी मुश्किल है, वक्त होता तो ज़रूर हाजिर करते। तो मुझे कहने लगे कि मैनू बंदे कहने तेरे पीर तेरी इन्नी गल भी नहीं मनते। मैं क्या उन्होंने आखी पीरां नूं मनाई दी नहीं, पीरां दी तो मनी दी है, तेनू उन्हें गलत मशवरा दिता है। ये क्या बात हुई कि पीर साहब मेरी इधरी बात भी नहीं मानते। पीरां दूँ ये ना मैं जो बात समझाने लगा उस पर आपने गौर करना है। यानी हुजूर ने खुल के प्यार किया मौला अली से, यानी हद कर दी, फरमाया मैं उसी का मौला हूँ जिसके अली मौला है। खत्म हो गई बात। लेकिन हजरत अली क्या फरमाते हैं, ये आपको मिशकात में हदीस मिलेगी और आप हैरान हो जाएंगे। यानी बचपन में साथ हैं, पहले हुजूर इनके घर रहते थे, फिर ये महबूब की बारगाह में रहने लगे और हुजूर ने लाड लडाए, प्यार किया, बड़ी मोहब्बत फरमाई। हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं मुझे अगर हुजूर से कोई सवाल पूछना होता, इनका अदब नहीं टूटा कि मैं फ्रैंक हो गया, मैं जो मर्जी करूं, ना ना। फरमाते हैं मुझे अगर हुजूर से कोई सवाल पूछना होता, घंटों नहीं दिनों नहीं, फरमाते हैं मैं हफ्तों इंतजार करता। जुर्रत नहीं होती थी सोने से पूछने। मेरा दिल करता था कोई और ही आए और जो मैंने पूछना है वो पूछ ले, साथ मेरा भी काम बन जाए। जुर्रत नहीं, मैं किस तरह करके सवाल पूछूं, मेरी तबीयत नहीं मानती। हुजूर की बारगाह में अर्ज करूं, ना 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 ना, पाए नजर होश में आ, ये कुव्वे नबी है, आंखों से भी चलना यहाँ बेअदबी है। और हजरत सियालवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि मैंने तो बाबे जिब्रील के बिल्कुल पास हजरत जिब्रील को खड़े देखा है और वो वहाँ बातें कर रहे थे। तो आलम तखय्युल की बात करते हैं, कहते हैं बातें भी आहिस्ता आहिस्ता कर रहे थे, ऊंचा नहीं। बाबे जिब्रील के पहलू में ज़रा धीरे से फख्र कहते हुए जिब्रील को यूं पाया गया। आपने देखा है ना बाबे बकी के साथ बाबे जिब्रील है, जब हाजिरी दे के निकलते हैं, कहते वहाँ खड़े थे हज़रत जिब्रील और आहिस्ता आहिस्ता बोल रहे थे। अपने तसव्वुर में अल्लाह वाले बात करते हैं, कहते बाबे जिब्रील के पहलू में ज़रा धीरे से फख्र कहते हुए जिब्रील को यूं पाया गया। यानी कहते मैंने उनसे पूछा यहाँ क्या कर रहे हो, तो कहने लगे दस्तक देने आया हूँ। तो मैंने कहा दें फिर, तो जिब्रील कहने लगे दे दी है। तो मैंने कहा मैंने तो नहीं देखा। तो वो कहने लगे मैंने पलकों से दी है, हुजूर का दरवाजा तो मैंने हाथों से नहीं दी। बाबे जिब्रील के पहलू में जरा धीरे से फख्र कहते हुए जिब्रील को यूं पाया गया, और लोगों हमने पलकों से दरे यार पे दस्तक दी है। हमारा दर्द समझो, हमारी कैफियत समझो, हमारे इश्क का माहौल समझो। बाबे जिब्रील के पहलू में जरा धीरे से फख्र कहते हुए जिब्रील को यूं पाया गया, हमने पलकों से दरे यार पे दस्तक दी है।
کیونکہ ذرا آواز اونچی ہوئی تو عمر کا سرمایہ گیا. ہم نے بڑے دھیرے انداز میں اور پلکوں سے، پلکوں کا کوئی بوجھ نہیں ہوتا، دستک دیں تو آواز. مولا علی کہتے ہیں میں مہینوں انتظار کرتا تھا کوئی بندہ آئے وہ سونے سے پوچھے مجھے. حضرت عمر یعنی بندہ تگڑا اتنا ہے کہ کیسر و کسرا کے بادشاہ کہنا عمر میٹنگ کرنی ہے تو عمر کہتے دوڑ جاؤ، ٹائم کوئی نہیں، بھاگو. یعنی صحابہ کرام اکٹھے ہو کے مشورہ کر رہے ہیں کہ عمر کو کہنا ہے کرتا پرانا ہو گیا، کرتا ہی نیا لے لے. جب سارا مشورہ طے ہو گیا تو ایک صحابی کہنے لگے ٹھیک ہے تم نے جو صلاح کر لی ہے، پر اس شیر سے بات کس نے کرنی ہے، بندہ بھی تو بتا. اتنا تگڑا کوئی بات نہ کر سکے، کسی کی طاقت نہیں. ایک دفعہ آپ اپنے دور خلافت میں مکہ مکرمہ گئے تو پتہ چلا کہ ایک سردار نے نا اپنی گلی میں کچھ پتھر رکھ کے جگہ بنا لی ہے. ہم بنا لیتے ہیں نا تھڑی، یعنی میری موٹر سائیکل گزرے باقی بے شک کوئی بندہ نہ گزرے، موٹر سائیکل اندر جانی چاہیے، باقی سارا تباہ ہو جائے وہ ہمیں اس سے غرض. حالانکہ موٹر سائیکل تو اٹھا کے بھی گزار لیتا ہے بندہ، لیکن لوگوں کے رستے کی ہم آسانی. ناراض تو نہیں ہو جائیں گے آپ لوگ یہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے. وہ کہتے ہیں میں چھڈی 5 فٹ گلی تے نہیں تھی نہ چڑھنی جی کسی نے لنگڑ نہیں سی دینا.